ਜਾਨ ਦੇ ਗੁੱਸਾ ਕਾਹਨੂੰ ਪਈ ਹੁੰਨੀ ਹੈ ਲਾਲੋ ਲਾਲ ਕੁੜੀਏ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਬਦਨਾਮ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਬੀ ਦੀ ਯਾਦ ਕੁੜੀਏ ਸਾਡਾ ਪੀਆ ਘਰ ਆਇਆ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਮਨਾ ਸਾਡਾ ਪੀਆ ਘਰ ਆਇਆ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਮਿਲਾਇਆ ਹੁਣ ਆਪੇ ਕਰਦਾ ਨਿਹਾਲ ਨੀ ਸਾਡਾ ਪੀਆ ਘਰ ਆਇਆ ਪੀਆ ਘਰ ਆਇਆ ਇਲਮੋ ਬਸ ਕਰੀਓ ਯਾਰ ਇੱਕੋ ਅਲਪ ਤੇਰੇ ਦਰਕਾਰ ਗੱਲ ਦੱਸ ਗਏ ਨੇ ਇਹੋ ਬਾਬਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿ ਰਹੀਮ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ प्रोग्राम फन और वकील जस्ट वन टीवी और मैं आपकी होस्ट एडवोकेट नरगिस नाहीद। नाज़रीन आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद माशाल्लाह हमारे बहुत काबिल फ़ख्र बहुत ही बहुत अच्छे शायर बहुत अच्छे राइटर बहुत अच्छे एडवोकेट कसूर से उनका ताल्लुक़ है। पहले भी यहाँ प्रोग्राम एक दो उनके हो चुके हैं लेकिन हमारा उनसे वादा है कि वो जब जब किताब लिखेंगे तब तब हम उनका प्रोग्राम यहाँ पर करेंगे। मेरी बुराज नाम मियाँ महमूद अहमद कसूरी एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उनसे है। आज वो स्टूडियो में मौजूद हैं और उन्होंने नई एक किताब लिखी है दुर्रे एहसासात। ये है एहसासात के मोती। उनसे पूछते हैं ना ये कौन से मोती उन्होंने इसमें बिखेरे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सो नाइस ऑफ यू सर। हमारा आपसे प्रॉमिस है कि आप जब जब किताब लिखेंगे तब तब आप यहाँ पर आएंगे और आपकी किताब को हम जो है वो हाईलाइट करेंगे और लोगों के साथ शेयर करेंगे क्योंकि हमेशा आप बहुत खूबसूरत लिखते हैं और लोगों की फलाह बहबूद के लिए लिखते हैं। मैंने आपकी लिखाई में जितना भी देखा है उसमें बेशक वो शायरी हो जाए या वो नसर की सूरत में हो जाए मुझे हमेशा यही लगता है कि जैसे आप लोगों को गाइड ही कर रहे हैं और उनके फलाह के लिए लिख रहे हैं। ये जनाब ये देखिएगा ये दुर्रे एहसासात ये किताब है जनाब मियाँ महमूद अहमद कसूरी साहब की। ये जो अभी रिसेंट इन्होंने लिखी है मार्केट में अवेलेबल भी है। तो पहली दो किताबें सर आपने लिखी आयना वकालत शमा वकालत वो लॉ से रिलेटेड थी। जी जी। लेकिन ये मैंने दुरे एहसासात पढ़ा इसमें स्पेशल आपकी ज़्यादातर शायरी है है ना। तो इसमें आपने शायरी को ज़्यादा मौजू बनाया है यानी जो भी कोई इवेंट्स हुए हैं दोस्तों से जो भी आपने बात करनी चाहिए है नौजवानों से बात करनी चाहिए अपने दोस्तों से बात करनी चाहिए या कोई इस्लाह किसी की करना चाहिए तो आपने बड़े खूबसूरत अल्फाजों में आपने यहाँ पर शायरी की सूरत में आपने ये यहाँ पे लिखा है। तो क्या कोई खास वजह थी कि आपने सोचा कि बस भाई वकालत के लिए वो। हालांकि सर वकालत तो एक बेकरार सा बंदर है इसमें तो इंसान सारी ज़िंदगी भी गोते लगाता रहे लेकिन वो कम से कम इसका तारू कभी अपने आप को नहीं कह सकता कि मैं जनाब इसका तारू हो गया हूँ। उससे बहरहाल नई नई चीज़ें जो है वो लॉ में आती जाती हैं तो इसमें आपने सोचा कि आपने शायरी करी तो ये कैसे आपने सोच लिया। मैडम बात ये है जहाँ तक आपने वकालत की बात की खुदा का शुक्र है कि मैंने एक पोएम इसके अंदर नौजवान वकला के लिए लिखी है और जहाँ तक मेरा ख्याल है और दोस्तों के मुताबिक भी कि ये पहला मौका है कि पोइट्री के अंदर वकला को कुछ चीज़ें गाइड की गई हैं। अब उसके अलावा शायरी अदब ये एक लतीफ़ जज्बात होते हैं। मेरा खुदा का शुक्र है कि आपने देखा होगा मेरी जो वकालत के मुतल्लक किताबें हैं इस किताब के अंदर खुदा का शुक्र है मेरा जहन वकला के लिए सोचता है बहसियत वकील। उसके अलावा मेरा फौज मेरा जहन मेरे मुल्क के लिए मेरे मुल्क की अफवाज के लिए मेरे मुल्क के अदारों के लिए किसानों के लिए मजदूरों के लिए असातिज़ा के लिए नौजवानों के लिए और पिसे हुए तबकात के बारे में सोचता है, और जो मेरी वो सोच है उस सोच को इस किताब के अंदर मुंतकिल किया गया है। नाइस बहुत बहुत। नहीं मैंने पढ़ी आपकी पूरी ये किताब और अगर आप लोग भी इसे पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि लास्ट में इन्होंने आके अपने सारे दोस्त फिर उनके बच्चे फिर आगे तमाम बहन भाइयों उन्हें बड़ी दुआओं में याद रखा है और माशाल्लाह सर ये बड़ी बात है बड़ी अरक्रेजी का काम है ना। अपने चलो अपने बहन भाइयों को तो बंदा याद कर लेता है उसके बाद आप सारे दोस्त और उनके सारे बच्चे इंक्लूडेड माई सेल्फ मेरे बच्चों का भी इसमें जिक्र है उनके लिए भी आपने बड़ी अच्छी दुआएं दी है सर। सो नाइस ऑफ यू। तो ये माशाल्लाह बड़ी बात है सर मैं तो अप्रिशिएट करती हूँ। ये भी अल्लाह की देन है कि अपनी जिंदगी सिर्फ अपने बीवी बच्चों के साथ नहीं गुजरती दोस्तों के साथ होती है। अगर दोस्त दोस्त ना हो तो कुछ भी नहीं है इस दुनिया के अंदर जितनी रौनकें हैं अपनी औलाद और अच्छे दोस्तों से है अच्छे अच्छे रफका के साथ है। बिल्कुल आपने सही कहा है। इसलिए इसलिए वो है कि ये खुद ब खुद ही है अल्लाह का शुक्र है जेन के अंदर ये आई है
تو میں نے دوستوں کو، تو پھر وہ بالکل صحیح بات ہے کہ یارہ نال بہارا، یار ملن دکھ جان ہزارا، شکر کرا لکھوارا تے یارہ نال بہارا، اے وچ کوئی شک والی گل نہیں سر، کیونکہ میں اکثر محسوس کرتی ہوں کہ آپ اپنے دوستوں سے وہ ساری باتیں شیئر کرتے ہیں جو آپ اپنی فیملی سے بھی شیئر نہیں کر سکتے، اور آپ وہاں ایک ہیزیٹیشن فیل کرتے ہیں یا سم ٹائم، لیکن آپ اپنے دوستوں سے پورا اپنا کتھاسس کرتے ہیں، ان سے آپ اچھی باتیں کرتے ہیں، اور وہ یقیناً آپ کے لیے اوزون کی ایک حیثیت رکھتی ہے، میں تو یہ سمجھتی ہوں، جیسے سانس لینے کے لیے آکسیجن ضروری ہے نا، اسی طرح زندگی گزارنے کے لیے دوست بہت ضروری ہے، بالکل بالکل، کیا بات ہے، کیا بات ہے. اچھا تو سر اس میں کیا سنائیں گے آپ ہمیں، آپ کے یہ جو احساسات کی اس کے اندر جو آپ نے موتی پروئے ہیں، تو سب سے پہلے کس مالا کو آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں؟ میں اس کے اندر ویسے تو میں نے ہر چیز کے بارے میں لکھا ہے، مزدوروں، کسانوں، طلبا، نوجوانوں کے لیے، خواتین کے لیے بہت زیادہ لکھا ہے، لیکن میری ایک پوئم ہے جس کے اندر تقریباً میں نے تمام رشتوں کو ڈسکس کیا ہے. چلیں آپ پلیز ارشاد. پنہا مقصد زندگی ہے بندگی، پنہا مقصد زندگی ہے بندگی، عزم نو خیالات کی ہے تابندگی. ہے واجب، ہے واجب یہ انسان پر کرے وہ خدا کی بندگی، راضی ہوتا ہے خدا بندے سے، پیار انسانوں سے بندہ گر سمجھے بندگی. ہے ماں باپ، ہے ماں باپ خدا کا سایہ، پیار احترام ان سے ہے بندگی. پیار میں بہن بھائیوں سے ہے سکون، پیار احترام ان سے بھی ہے بندگی. تربیت اولاد عمل ہے افضل، انسان جو سمجھے اسے بندگی. ہے بہو بیٹی کے پیار میں نجات، یہ عملے شیریں بھی ہے بندگی. ساس سسر بھی ہیں والدین، بے شک ساس سسر بھی ہیں والدین، احترام ان کا بھی ہے بندگی. احترام بیوی کا، پیار بھی ہے بندگی، پیار خاوند سے احترام بھی ہے بندگی. ہیں ماں تحت توجہ کے لائق، پیار ان سے بھی ہے بندگی. یہ رضا ہے رحمان و رحیم کی، پیار مخلوق سے بندہ سمجھے بندگی. ہے در حقیقت زندگی بندگی، نہیں جو بندگی شرمندگی شرمندگی. کیا بات ہے، بالکل وہی بات ہے کہ زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. جی اس لیے میں نے یہ سلیکشن کی ہے اس میں، ویسے ماشاءاللہ جہاں بھی آپ پڑھیں گے. اور نہیں سب سے اچھی بات سر یہ ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمیشہ واقع ہی اپنے ان انسانوں سے بہت محبت کرتا ہے جو اس کے بندوں سے محبت. بالکل بالکل جی، وہ کہتا ہے میرے معاملہ تو میں آپ کو بخش دوں گا، تیرا میرا معاملہ وہ میں جانوں، وہ غفور الرحیم ہے، بہت بڑی ذات ہے، ہم تو ایک نقطے کی مانی دے اس کائنات میں. لیکن وہ کہتا ہے کہ جو حقوق العباد ہیں وہ اس وقت تک نہیں بخشے جائیں گے جب تک آپ اس بندے سے معافی نہیں مانگ لیں گے جس کے ساتھ آپ نے زیادتی. بالکل. تو یہ بڑا پچھلے دنوں بڑی اچھی ایک میں نے پوسٹ پڑھی، وہ لکھا تھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کرنے کے بعد آپ سوچتے ہیں کہ دو چار سجدے دے کے آپ وہ زیادتیوں کا ازالہ کر لیں گے. اور ایک اور بھی بڑی مزے کی ویسے پوسٹ تھی کہ لوگوں کو جو دیے ہوئے چکر ہیں وہ کعبہ کے گرد لیے ہوئے چکروں سے ختم نہیں ہو جاتے. اللہ کا تو آپ کا معاملہ ہے، بالکل جو مطلب حقوق و عباد ہے وہ بہت ضروری ہے. اور معاملات کو اسلام نے بڑا ہائی لائٹ کیا، جی بالکل، عبادات کے ساتھ ساتھ معاملات کو بھی بڑا ہائی لائٹ کیا ہے اور معاملات کے اوپر بڑا زور دیا گیا. اور آپ کی یہ جو پوئم ہے وہ واقعہ ہی اسی چیز کو، اس ساری کو آپ دیکھیں نا لے کے چلتی ہے کہ بچوں سے لے کے اسٹوڈنٹ سے لے کے آپ اپنے سب آرڈینیٹس، آپ کے آپ کی بیوی، بچے، دوست، یعنی بہت ویری نائس. اسی چیز کو ہائی لائٹ کیا میں نے، میں نے اپنی ایک پنجابی میں وہ ہیر وارث شاہ کے احساسات ہیں اس کے اندر بھی بیسیکلی عورت کا عزت احترام ہے. اور دوسرا جو آپ نے بات کی ہے کہ انسانی حقوق کی جو بات اس کے اندر ہے وہ میں آپ کو سناتا ہوں اس کے نئی میری بک. ناظرین یہ بڑی مزے کی میں آپ کو بتاؤں، یہ ہیر وارث شاہ کی طرف سے نا انہوں نے تھوڑی سی نا شکوا کیا، جیسے ہیر شکوا کر رہی ہے کہ وارث شاہ کو کہہ رہی ہے کہ دیکھو بھائی تم نے تو جگہ جگہ میرا نام لے لے کے مجھے بدنام کر دیا ہے اور اب یہ. اور پھر وارث شاہ کا بھی آگے سے جواب آتا ہے نئی کتاب سن تو میں خیال جی پلیز جی. اللہ کڑی سا میں پیرا
بھول گئی سا میں پیرا یہ ہیر کہہ رہی ہے کانوں کیتا تو بدنام پیرا کر کے بدنام ایک تینوں دنیا چ نوا کے ایک تینوں پا لیا تو دنیا چ نا پیرا کانوں کیتا تو بدنام پیرا کجن ہارا ہے رب ایباں دا کجن ہارا ہے رب ایباں دا کانوں پلائے رب دے احکام پیرا کمب جانے اشر دے وچ لوکی تیرا پڑھتے نے جدوں کلام پیرا جے پیر نہ کجن جے پیر نہ کجن پردے تیاں نمانیاں دے کرن بدنام بناون عنوان تیاں نو کہانیاں دے کی اثر پوے گا عام لوکاں تے اٹھن گے جنازے عزتاں جوانیاں دے سوچ اس وچ رہنی آ گم سم پیرا ڈر رب کولو منگ معافی قرآن چم پیرا دانیا جان دیا کچھ سوچ لین تو کچھ سمجھ لین تو تیاں والے نہیں کر دے کسے نو بدنام پیرا رب نہیں ہوں بخشدا رب نہیں ہوں بخشدا جے بندہ نہ معاف کر سے رب نہیں ہوں بخشدا جے بندہ نہ معاف کرے سر سین وچ دوزخ جے نہ بخشیا تینوں میں پیرا اللہ اکبر یہ ہیر کے اپنے خیالات ہیں ابھی بارش شاہ کا جواب بھی آئے گا اب بارش شاہ صاحب جو ہماری ٹیلی پہ تھی ان کے ساتھ ملی اور جو انہوں نے جواب دیا وہ یہ ہے جواب آنا چاہیے سر کیوں بارش شاہ کو ہم پسند بہت کرتے ہیں جان دے غصہ جان دے غصہ کانوں پہ ہی انہیں ہے لالو لال کڑیے نہیں کر دی بدنام کسے نو نبی دی یاد کڑیے میں تے دسیا ہے میں تے دسیا ہے ہویا ظلم جیڑا تیرے نال کملیے جان دیے ایویں بھی کرنی ہے ملال کڑیے کون جاندا سی ظلم جیڑا تیرے نال ہویا بنیا جنگ وچ تیرا مزار کمال کڑیے آ کے دوروں نیڑیوں لوکی کرن دعاواں پاں دے فیض ہوندے نے نہال کڑیے ورنہ بے نام ہی مر جاتی ایویں ہو نہ خفا ایویں ہو نہ خفا تو ساڈے نال کڑیے تیرے رسن دا ڈڈ ہے سانو ملال کڑیے کر چھڈی معاف سانو فقیراں نو کر چھڈی معاف سانو فقیراں نو ودیے بیٹھیے نہیں اجے وی تینوں غصہ ہے جے ساڈے نال کڑیے اچھا پھر مان گئی ہی اس کا مطلب ہے چلے جی وہ تو وہ ہیر کے خیالات تھے پھر بارش شاہ کے کیا خیالات ہوئے کہ انہوں نے کہا کہ دیکھیں میں نے تو اس چیز کو ہائی لائٹ کیا جو تمہارے سے ظلم ہوا ہے اور میرا خیال ہے کہ وارث شاہ کی ہیر بڑی خوبصورت ہے میں بھی اس میں کوئی شک نہیں اور آج تک جو ہیر لکھی گئی ہے نا وہ وارث شاہ کی نمبر نہیں نہیں اس میں کوئی شک نہیں جو خوبصورتی وارث شاہ کی وہ جی شیکسپیئر ہے جی شیکسپیئر ہمارے پنجاب کے پنجاب کے شیکسپیئر پنجابی کا اتنا خوبصورت گریٹ پوئٹ کیا کہنے ہیں فلسفر ہے اچھا سر آپ کا تعلق جس سرزمین سے ہے بابا بلے شاہ صاحب کی جی جی وہ قصور تو میرا تو خیال ہے کہ اس مٹی میں کوئی فیض ہے ہاں جی اس میں وہاں کے لوگوں کی آوازیں بڑی خوبصورت ہیں دیکھیں نور جہاں وہاں کی جی جی افشاں وہاں کی اس کے علاوہ شاعر وہاں کے لاجواب شاعر انکلوڈیڈ یور سیلف جی جی تو کیا بات ہے کہ وہاں کا فیض ہے کوئی بابا صاحب کا فیض ہے لوگوں کو میں تو جی اس میں کوئی شک نہیں کیا خوبصورت ان کا اپنا کلام بھی بلے شاہ صاحب کا اس میں کوئی شک نہیں وہ میں نے ایک نظم لکھی ہے قصور پر وہ پڑھوں گا نہیں لمبی ہے تو اس کے اندر بھی یہ چیز آئی ہے جو آپ کے وہ لاسٹ میں میں نے اس کے اندر یہی کہا ہے کہ وہ لاسٹ میں شعر سنا دیتا ہوں میرے پیارے بہت خوبصورت ہے قصور شہر اولیاء کی بستی روحانی محبتوں کی لہر کبھی میرے پیارے آ کے مہمان بن بات ہماری سن کھل جائے گا اقدا کیوں گاتا ہوں گن جائیں گے بابا بلے شاہ کے مزار پر سنیں گے قوالی تشکرے دیدار پر سڈا پیا گھر آیا سنو اللہ منا سڈا پیا گھر آیا سنو اللہ ملایا ہن آپ کردا نہال نی سڈا پیا گھر آیا پیا گھر آیا پیا گھر اس کا مطلب آپ گنگنا بھی لیتے ہیں واہ جی لو جی یہ بلے شاہ کی نگری کا کمال ہے کہ وہاں کے لوگ سریلے ہوتے ہیں اور واقعی سریلے ہوتے ہیں اور نہ صرف وہ اچھے شاعر اچھے رائٹرز اور وہ واقعی اچھے سنگر بھی ہوتے ہیں اچھا وہ کتنا خوبصورت ان کا چھتی باڈی میں طبیبہ میں مر گئی ہیں
تیرے عشق نچایا کر کے تھیا تھیا. کیا بات ہے, کیا بات. اور نور جہاں نے گا کے اس کو لازوال کیا, بہت لوگوں نے اور لوگوں نے بڑا گایا, لیکن میڈم تو پھر میڈم تھی نا, میڈم نور جہاں تو کمال تھی. ان کی ایک بڑی, ان کی ایک روحانی بھی ان کے ساتھ ایک بڑی اٹیچمنٹ تھی. بہرحال جی, قصور کی مٹی کے اندر بابا جی کا فیض ہے, یہ ماشاء اللہ یہ بزرگان نے دی, یہ تو محبت اور روشنی پھیلانے والے. دیکھو جی, قصور بابا بھولے شاہ کا فیض ہے مجھ جیسا, میں اپنے آپ کو ایک ذرہ خاک سمجھتا ہوں, ان کا فیض ہے کہ خدا تعالیٰ عزت دے رہا ہے بس. شکر اللہ کی ذات کا. اچھا سر, اور ہمیں کیا سنائیں گے؟ میں آج آپ کو ایک میری اردو کی ہے جی, پلیز. پازیب چھنکتی رہی, اس ریشمی پازیب کی جھنکار کے صدقے. پازیب چھنکتی رہی, چوڑیاں کھنکتی رہی, کلیاں چٹکتی رہیں, ہوائیں چلتی رہیں, وہ چلے گئے میں مگن ہی رہا, پازیب کی چھن چھن میں, چوڑیوں کی چھن چھن میں, دیکھتا ہی رہا, سوچتا ہی رہا, گردش ایام پر, ناز اسنام پر, ان کی بے رخی پر, اپنی بے بسی پر. اچھا, روبرو آئینہ سنورتے رہے, روبرو آئینہ سنورتے رہے, حسن غازہ کو دیتے رہے, رنگ پھولوں کو, رنگ موسموں کو دیتے رہے, خوشبو پھولوں کو دیتے رہے, گنچے کھلتے رہے, پھول مہکتے رہے, ساز بجتے رہے, گھنگرو چھنکتے رہے, فضائیں مہکتی رہیں, دل دھڑکتے رہے. فل آف نیچر ہے یہ تو. وہ چلے گئے, وہ چلے گئے, میں مگن ہی رہا, پازیب کی چھن چھن میں, چوڑیوں کی چھن چھن میں. حسن کا جوبن وہ جوانی کی مستی, حسن کا جوبن وہ جوانی کی مستی, جوان دھڑکنے اپنی نازاں ہستی. دیدار کی تمنا, ایکٹنگ بھی بول رہا ہے, دیدار کی تمنا, دیدار کی تمنا, وہ گلیوں کے پھیرے چھائے ہوئے ہیں خیالات پر, بکھرے جذبات پر, بیتے حالات پر. پازیب چھنکتی رہی, چوڑیاں کھنکتی رہی, وہ چلے گئے میں مگن ہی رہا, پازیب کی چھن چھن میں, چوڑیوں کی چھن چھن میں. چن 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 چن. واری واری, یہ نیچر میں جتنی ساری چیزیں ہیں, خوشبو ہے, پھول ہے, کلیاں ہیں, بہاریں ہیں, ساری چیزیں انہوں نے اپنے اس نسل میں جو ہے وہ پرو دی ہوئی ہیں. واہ جی واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے, کمال سر, ویری ویری نائس, ویری نائس. اس کا مطلب پھولوں سے اور اللہ کی بنائی ہوئی یہ جو خوبصورت چیزیں, ان سے بھی بڑا پیار ہے آپ کو, کیونکہ پھولوں سے, پرندوں سے, کلیوں سے, یہ تو بڑی چیزیں, دیکھیں اللہ جھلکتا ہے اس میں سے, خدا جھلکتا ہے. ان اللہ جمیل ویحب الجمال, سبحان اللہ. ہاں, اللہ خوبصورت ہے, خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. اور خوبصورتی, میں یہ پھر کہتی ہوں, خوبصورتی جادو ہے جی. میں پھر کہتی ہوں کہ دیکھیں, شکلیں صورتیں اللہ کی بنائی ہوئی ہوتی ہیں, لیکن اس میں آپ نے صاف ستھرا تو ایٹ لیسٹ, آپ اس میں کم از کم, آپ اس میں چار چاند, تو 25% حسن اللہ کی طرف سے آتا ہے, 75% حسن آپ خود پیدا کرتے ہیں اس کے اندر, اپنی شخصیت میں, اچھی گفتگو سے, اچھی تعلیم سے, اچھی تربیت سے, اور پھر اس کو سنوارنے میں. یہ اللہ کی بنائی ہوئی خوبصورت چیزوں کو سنوارنا بھی آپ نے. تو چلے سر, تھینک یو ویری مچ. لاسٹ میں آپ کچھ اور سنائے, میں ایک چھوٹا حضرت بابا بلے شاہ کا ہے, علم و بس کریو یار, اس پر میں نے تھوڑا سا, میری اگلی کتاب میں آ رہا ہے. علما سارے دا نچوڑی میرے دلدار, عبادت رب دی نال مخلوق دے پیار. نائس. عبادتاں ریاستاں ساریاں نے پاون نوراں رب دیاں, نہیں ملدا ہو جے نہ کریے نال مخلوق دے پیار. حق کی بندے دا بندے تے, حق کی بندے دا بندے تے نہیں ہرگز ایدے تو فرار. دل توڑیاں منہ موڑیاں رب جانتا ہی بندے نال رس وسار کے ان دے حکماں نوں, نہ حق کسے دا مار. علمو بس کریو یار, اکو الپ تیرے درکار, گل دس گئے نے اے ہو بابا
بلے شاہ سرکار سرکار کیا بات کیا بات. اچھا سر کالج میں آپ ایکٹنگ بھی کرتے رہے, اب میں نے دیکھا ہے کہ آپ کی شاعری میں آپ کے ایکسپریشنز کمال ہو. اللہ کا شکر ہے اچھا اچھا مقرر رہا ہوں, مقرر بھی رہا ہوں, ڈرامہ وغیرہ میں بھی اس کو اپنا ڈرامے میں بھی پارٹیسپیشن آپ کی ہوتی رہی ہے. نائس, ویری گڈ ویری گڈ. اچھا سر اور کچھ میسج آپ اپنے دوستوں کو دینا چاہے, اپنے نوجوانوں کو میسج دیں. کچھ سر کے ماشاء اللہ بہت زیادہ شاگرد ہیں, ماشاء اللہ بچے بھی وکیل ہیں اور ان کے اپنے گھر کے میرے خیال کو پانچ سات تو بچے وکیل ہیں, بیٹے بیٹے وکیل ہیں, بیٹا بڑا بیٹا وکیل ہے, باقی جو میرے جونیئر ہیں وہ بھی میرے بیٹے ہیں, چھوٹا یونیورسٹی میں پڑھاتا ہے, لیڈ یونیورسٹی میں فراز. او ویری نائس ویری نائس ماشاء اللہ. تیسرا بھی اسٹوڈنٹ ہے. اپنے جونیئرس کو, اپنے بچوں کو, اپنے دوستوں کو کلیکٹیولی کوئی ایک میسج اگر آپ دینا چاہیں, کیونکہ آپ ماشاء اللہ سینئر لائر ہمارے لیے بڑا سرمایہ ہیں, تشریف لائے ہیں یہاں, تو ہم کیوں نہ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. محنت محنت انسانیت مخلوق خدا سے پیار. واہ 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 بہت خوبصورت بات ہے کہ محنت کرنی ہے آپ نے ضرور, کیونکہ ہارڈ ورک کہتے ہیں کہ انسان کو وہاں پہنچا دیتا ہے جہاں پہ اسے ذہانت بھی نہیں پہنچاتی. اس لیے کہ جو ذہین بندہ ہے ایسے نہیں کرنا کہ وہ سر ہم نے چھوٹے سے ہم نے تو وہی ایک پڑھی تھی وہ چھوٹی سی ایک نظم کچھوا اور خرگوش والی, جی بالکل, کہ آپ یہ دیکھیں نا کہ اس کو کتنا مان تھا خرگوش کو کہ میں تو دو منٹ میں کلابے بھر کے کہاں سے کہاں پہنچ جاؤں گا, اور کچھوا بےچارا آہستہ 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 محنت سے وہ چلتا رہا. اس نے کہا اس نے تو کہیں رہ جا رہا, میں سو جاتا ہوں, جب سویا تو دیکھا تو کچھوا گزر گیا اور وہ سوتا رہ گیا. تو لہٰذا یہ ہے کہ ذہانت کے ساتھ ساتھ آپ کی جو مسلسل محنت ہے, مسلسل جد و جہد ہے, یہ آپ کو ہمیشہ بڑا پیک پہ پہنچا دیتی ہے. تو اپنے آپ کو کبھی بھی زندگی میں اوور ایسٹیمیٹ انڈر ایسٹیمیٹ بھی نہ کریں, اپنے کانفیڈینس کو ہمیشہ قائم رکھیں, مگر اوور ایسٹیمیٹ بھی. بالکل آپ چیزوں کو دیکھیں کہ ہوم ورک اپنا اسی طرح ہی کریں جیسے وکالت ہے, اس میں پڑھائی ہے اور مستقل پڑھائی ہے کہ ہم ہمیشہ ہی اسٹوڈنٹ رہتے ہیں. بالکل کہ نئی نئی ایک بالکل نئی پروویژن آف لا ہمارے سامنے آتی ہے, اس کے لیے ہمیں نئی بکس کو کنسلٹ کرنا پڑتا ہے. سر کی بھی ماشاء اللہ بہت اچھی کتابیں ہیں, شمائے وکالت اور آئینہ وکالت, اس کے اندر بہت چھوٹے چھوٹے پیرائے میں اور بہت ہی سمجھا دینے والے انداز میں انہوں نے بہت ہی خوبصورت ان کتابوں کو لکھا ہے. لیکن آگے اب آ کے انہوں نے یہ جو در احساسات لکھی ہے, پھر زمزمہ خیالات لکھی ہے, تو سر زمزمہ خیالات آپ کی ابھی انڈر پروسیس. جی انڈر پروسیس بالکل تیار ہے, چھپنے والی ہے. ہاں ہاں تو اب آپ نے یہ جھنکار اور یہ ان کی لے سر تو آپ نے دیکھ ہی لیے نا, زمزمہ خیالات میں وہی کچھ ہونا ہے. لاسٹ میں میں آپ کا, جویندا صاحب کا, آپ کی پوری ٹیم کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت مہربانی, ہم آپ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں آپ کے آنے سے. ہمارا سٹیج, ہمارا یہ پورا یہ جو چینل ہے وہ سج گیا ہے, اور آپ یقین کیجئے کہ میں بڑے دنوں سے میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ سر آج آپ نے کتاب مکمل کر لی, اتنی زیادہ کتاب ادھر ادھر لوگوں نے پڑھ بھی لی تو اب اس پہ پروگرام میں ہونا چاہیے. لیکن سر کا خیال تھا کہ ایک اور کتاب لکھوں گا, تو پھر میں نے کہا چلے زندگی بخیر وہ بھی آپ لکھ لیجیے گا, لیکن ہمارا جو آپ سے وعدہ ہے ہم اس وعدے کو وفا کریں گے کہ آپ جب جب کتاب لکھیں گے ہم تب تب آپ کا پروگرام کریں گے. سو نائس ٹو سر, تھینک یو ویری مچ, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, اور اسی طرح اللہ تعالیٰ آپ کو ہیلتھ دی ویلدی, اور آپ اسی طرح لکھتے پڑھتے اور ہم سب کو اپنے خوبصورت الفاظ سے محظوظ کرواتے رہیں. تو جناب آج کا ہمارا یہ خوبصورت پروگرام محترم محمود احمد قصوری صاحب کے ساتھ تھا, اور انشاءاللہ زندگی بخیر دوبارہ پھر کسی اسی طرح لرنر کونسل میل فیمیل کے ساتھ آپ کی ملاقات کرواؤں گی. جاتے جاتے پھر وہ چھوٹی سی بات, ویسے تو خیر اس پروگرام میں بڑی وہ باتیں وہی ہوئی ہیں جو ہمیشہ میں چاہتی ہوں اور میں کہتی ہوں کہ اپنا خیال رکھیے, اپنے دوستوں کا خیال رکھیے, اپنے ارد گرد رہنے والے لوگوں کا خیال رکھیے, اس لیے کہ جب آپ اللہ کے بندوں سے پیار کرتے ہیں تو اللہ آپ سے بہت پیار کرتا ہے, اور جس سے اللہ راضی ہو گیا اس نے فلاح پا لی. تو اب اجازت دیجیے جناب نیکسٹ پروگرام کے لیے, اللہ حافظ, فی امان اللہ.